ٹوکا چلے ہوئے جی کترے والا ماشاء اللہ بڑا سونا پٹھا ٹوکے جو مزہ لو جی لیبر آ گئی ہے کہڑی سائڈ تو میں دیجیے تیاری کی تھی کھلوتا ہے پر خیر ڈاچین چراون گی تھی پہنا مہار کتی پہ ڈاچین تھوڑا تلے پہ گیا ڈاچی دے لے کا نال بدہ ہوا تھوڑا ڈاچ ڈردا پہن اتنے کٹائی کو نہ پو ہے بہترین نسل دیا بکری 200 جڑے سارے چینل تے نویں نویں آئے چینل نو سبسکرائب کر کے سو ماشاء اللہ بہت اچھی نسل ہے بکری ماشاء اللہ اچھے پٹھورے آئے بہت خوبصورت ماشاء اللہ ادا کو بچ آئے نا دیکھنے دے واہ جی واہ پیور گلابی ماشاء اللہ زوم کر کے بکھائی بہت ہی اچھی نسل ہے جناب جس میں چاہیے ہمیں رابطہ کرے نروی ہیں مادی ہیں پیور گلابی